ناظرین پرفارم کیا ہے اصل محنت تو میرا خیال ہے جس کی ہے اس کو کریڈٹ جانا چاہیے تو یہ سر جیسپر نے ہی گیت لکھا ہے اور میرا خیال ہے یہ خداوند کی بہت بڑی بلیسنگ میں سمجھتی ہوں کہ ایک اگر لکھتا ہے تو دوسرا گاتا ہے سو ابھی کرسمس کا موقع ہے اور میں نے بتایا ہے کہ کرسمس کا موقع خوشی کا موقع ہے یسوع المسیح کے جنم دن کا موقع ہے جب ہم اپنی سالگرہ پہ اپنے بچوں کی سالگرہ پہ اور اپنے عزیز و اقارب کی سالگرہ پہ کیک کاٹتے ہیں تو کیوں نہ ہم امن کے شہزادے کی سالگرہ پہ بھی مل کر کیک کاٹیں تو ابھی کیک پیش کیا جائے اور ہم سب مل کر یہ کیک کاٹیں گے اس کیک کو کاٹنے سے پہلے میں ایک اسپیشل اناؤنسمنٹ بھی کرنا چاہتا ہوں اور تمام مہمانوں کا شکریہ ادا بھی کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا ہے اور آج ہمارے اس کرسمس کے پروگرام میں شامل ہوئے ہیں ہم سب کی طرف سے آپ تمام ناظرین کو کرسمس کی ڈھیروں خوشیاں مبارک ہوں Happy birthday, Jesus.